بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينَ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ معزز سامعین، آج ہم ایک ایسے نسخے کے بارے میں گفتگو کریں گے جو اپنی افادیت کے لحاظ سے بہت مفید ہے، اور یہ نسخہ عرصہ دراز سے استعمال ہوتا آ رہا ہے، اور اسے پہلے تو دل کے وال کے لیے استعمال کیا جاتا تھا کہ جن کے دل کے وال بند ہو جاتے ہیں ان کو استعمال کرایا جاتا تھا، لیکن اس کے جو چار فائدے آج میں آپ کو بتاؤں گا، یہ اس کے اجزاء بھی چار ہیں اور چار مین اس کے فائدے بھی ہیں جو میں آپ کو اس ویڈیو میں بتاؤں گا۔ تو یہ ایسا عظیم نسخہ ہے کہ اس میں جو چار اجزاء ہیں وہ یہ ہیں: آب ادرک یعنی ادرک کا پانی، آب لہسن یعنی لہسن کا پانی، شہد خالص، یہ اچھا والا جو خالص شہد ہو وہ لینا ہے، جو بازاروں میں ملتا ہے یا جو لوگ آرٹیفیشل بنا کے اس کو شہد کا نام دے دیتے ہیں وہ استعمال نہیں کرنا، تو خالص شہد لینا ہے۔ اگر ہو سکے تو کسی جاننے والے بندے سے جو کہ یہ شہد اتارتا ہے، حاصل کرتا ہے، اس سے آپ خالص شہد حاصل کریں۔ اور چوتھی چیز ہے سرکہ سیب۔ یہ سرکہ سیب آپ کسی اچھی کمپنی کا لینا ہے، جو عام بازار میں ملتا ہے وہ نہ لیں، جو اچھی کمپنی کا ہے وہ آپ سرکہ استعمال کریں گے اس میں۔ تو ان تمام چیزوں کو آپ نے برابر وزن لے لینا ہے، یعنی چھٹانک چھٹانک لے لیں یا پاؤ پاؤ لے لیں، ان کو پھر آپ نے مکس کر لینا ہے آپس میں۔ مکس کر کے اس کو تھوڑا سا چاہو تو گرم کر کے فوراً اتار کے تو اس کو آپ کسی بوتل میں ڈال کے رکھ لیں۔ تو اس کی جو مقدار خوراک ہے وہ ایک ٹیبل سپون صبح اور ایک ٹیبل سپون شام کو پانی میں ملا کے استعمال کرنا ہے۔ تو اس میں پہلا فائدہ جو ہے وہ کولیسٹرول کا ہے، کہ اس سے کولیسٹرول جن کا زیادہ ہے وہ نارمل ہو جاتا ہے، اور جلد ہی نارمل ہو جاتا ہے۔ اس میں بہت زیادہ اس کے رزلٹ دیکھے گئے ہیں۔ اور دوسری جو علامت ہے وہ ہے یورک ایسڈ۔ جن لوگوں کو یورک ایسڈ زیادہ ہوتا ہے ان کو یہ استعمال کروایا گیا، تو اس کے بہت زیادہ اچھے، بہت زیادہ یعنی رزلٹ اس کے سامنے آئے ہیں، بہت فائدہ ہوا ہے۔ اور تیسری علامت اس شریان کا سکڑاؤ ہے، یعنی کہ وہ شریان چاہے دل کی ہوں یا کسی اور باڈی کے کسی اور حصے کی ہوں، اگر ان میں سکیڑ پیدا ہو گیا ہے، وہ تنگ ہو گئی ہیں، تو یہ استعمال کروایا گیا نسخہ، تو اس سے ان کا یہ پرابلم بھی دور ہو گیا۔ اور چوتھی جو علامت ہے وہ ہے دل کے بند وال کھولنے کے لیے ہے، کہ اگر دل کے وال ایک ہے دو ہیں بند ہو گئے ہیں تو یہ نسخہ استعمال کروایا گیا، تو اس سے چند ہی دنوں کے اندر ان کے دل کے وال کھل گئے اور وہ اپنی صحت والی زندگی گزارنے لگ گئے۔ تو یہ عظیم ایک نسخہ ہے جو میں آپ سے شیئر کر رہا تھا۔ تو اس کے چار اجزاء ہیں اور آسان ملنے والے ہیں، عام مل جاتے ہیں، اور چار مین جو اس کے فائدے ہیں، جو ماہر طبیب ہے یا ڈاکٹر ہے وہ اس کی افادیت اور بھی حاصل کر سکتا ہے، اس کا فائدہ حاصل کر سکتا ہے، اس کو اپنے تجربے کے لحاظ سے کسی اور جگہ پہ بھی استعمال اگر کرے تو اس کے بہت زیادہ فائدے حاصل ہو سکتے ہیں۔ مثلاً یہ معدے کے لیے بھی ایک بہترین چیز ہے، خون گاڑھا ہو گیا ہو اس کو پتلا کرنے کے لیے بھی یہ ایک بہترین چیز ہے۔ اسی طرح اور بہت ساری چیزیں ہیں کہ بندہ کسی بیماری میں بھی جو سمجھتا ہے کہ ان کا کس میں یہ استعمال کیا جا سکتا ہے، تو اس کو استعمال کروا کے تو اس سے فائدہ حاصل کیا جا سکتا ہے۔ انہی الفاظ کے ساتھ اجازت چاہوں گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔